بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل عابد راجہ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلیاں اور پیالہ چاٹنے کا حکم فرمایا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً تم نہیں جانتے کہ تمہارے کون سے کھانے میں برکت ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے. یعنی جس پلیٹ میں آپ کھائیں اس کو اچھی طرح صاف کرنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا ہے، اس کے ساتھ جو کھانا بچ جاتا ہے شاید اسی میں برکت ہو. آج سے تمام دوستوں نے اس پر عمل کرنا ہے اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.